نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. صدق الله العظيم. محترم سامعین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ سب کو الضحیٰ ٹی وی آپ کے اپنے چینل پر خوش آمدید کہتا ہوں. محترم سامعین اکرام، اس وقت موجودہ حالات میں ہر کوئی پریشانی میں مبتلا ہے، غم میں مبتلا ہے، پریشانیاں بڑھتی جا رہی ہیں. اس میں انسان کا اپنا ہی کردار ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتے ہیں، ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس. بحر و بر میں جو بھی فساد مچتا ہے وہ انسانوں کے اپنے ہاتھوں کی کمائی ہوتی ہے. تو یقیناً اس میں ہمارا اپنا بھی ہاتھ ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ہم پریشانیوں اور مصیبتوں کی لپیٹ میں آ جاتے ہیں. لیکن اللہ تبارک و تعالی نے ان پریشانیوں سے بچنے کا، ان مصیبتوں سے بچنے کا، چھٹکارے کا اللہ نے طریقہ بھی اپنے کلام پاک میں بتلا دیا ہے کہ یہ اعمال تم کرو، ان اعمال کی برکت سے اللہ پاک تمہیں ان مصیبتوں سے، مصائب سے اور تکالیف سے اور غموں سے اللہ پاک نجات عطا فرمائیں گے. تو آپ حضرات کے سامنے میں نے قرآن مجید کی ایک آیت مقدسہ تلاوت کی. اس میں بھی غموں اور پریشانیوں کو دور کرنے کے متعلق اللہ تبارک و تعالی نے ایک نسخہ تجویز فرمایا. ایک وظیفہ میں اور آپ یا کوئی عام بندہ کسی کو دے دیتا ہے، اس کی اور بات ہوتی ہے، اور ایک وظیفہ جو رب العالمین خود ارشاد فرما رہے ہیں کہ یہ وظیفہ تم کرو، اس سے اللہ تبارک و تعالی تمہیں غموں سے نجات عطا فرمائیں گے. اور وہ عظیم الشان وظیفہ جس کو اللہ کے ایک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے پڑھا، اس کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی نے اپنے اس پیغمبر کو اس غم سے جو انہیں لاحق ہوا تھا نجات عطا فرمائی. ہوا یوں تھا، حضرت یونس علیہ السلام جب اپنی قوم سے ناراض ہو کر چلے گئے تو پورا ایک مفصل واقعہ ہے کہ حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کشتی میں بیٹھتے ہیں، طغیانی ہوتی ہے، اور یہاں تک کہ قرآن دازی پر حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام مچھلی کے پیٹ میں چلے جاتے ہیں، اور ایسے اندھیرے ہوتے ہیں، ایسا غمناک عالم ہوتا ہے، سمندر کا علیحدہ اندھیرا، پھر مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا، ایسی سخت مصیبت میں مبتلا. تو اس دوران حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام یہ کلمات ادا فرماتے ہیں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، کہ اللہ تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، الا انت سبحانک تو پاک ہے، میں تیری پاکی بیان کرتا ہوں، انی کنت من الظالمین، میں ہی ظالموں میں سے ہوں یا میں ہی ظالموں میں سے تھا. یاد رکھیے، پیغمبر پر جو پریشانی اور تکلیف آتی ہے وہ اس کا ایک امتحان اور ایک آزمائش ہوتی ہے. عام بندوں میں اور پیغمبر کی تکلیف میں بہت بڑا فرق ہے. پیغمبر کی تکلیف اس کی آزمائش اور اس کے امتحان کے لیے ہوتی ہے، تاکہ دنیا والوں کو معلوم ہو جائے کہ اس کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی جو پیار کر رہے ہیں، جو محبت کر رہے ہیں اپنے نبی سے، اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ وہ ہر امتحان میں
پاس ہوتا چلا جاتا ہے، تو پیغمبر کی جو تکلیف ہوتی ہے وہ اس کے درجات کو ظاہر کرنے کے لیے ہوتی ہے دنیا والوں کے سامنے. تو اور دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ وہ ایک تعلیم ہوتی ہے عام لوگوں کے لیے. تو یہاں بھی حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا ارشاد فرمایا، لا الہ الا انت سبحانک، اے اللہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو ہی پاک ہے، تو بہت پاک ہے، میں تیری پاکی بیان کرتا ہوں. انی کنت من الظالمین، میں ظالموں میں سے. آگے اللہ تبارک و تعالی نے کیا صلہ عطا فرمایا، فرمایا فاستجبنا له، ہم نے ان کی دعا کو قبول کیا، ونجیناه من الغم، اور اس غم سے ہم نے اس کو نجات عطا فرمائی. کتنی بڑی پریشانی تھی، کتنی بڑی تکلیف تھی، سمندر کا اندھیرا، مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا، اتنے اندھیروں میں. تو فرمایا فاستجبنا له ونجیناه من الغم، ہم نے یونس علیہ الصلوۃ والسلام کو اس غم سے نجات عطا فرما دی. وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ، اور اسی طرح ہم مومنوں کے ساتھ بھی کرتے ہیں، مومنوں کو بھی نجات عطا فرماتے ہیں. تو جس طرح پیغمبر باوجود معصوم ہونے کے اللہ کو پکارتا ہے، اللہ سے مدد حاصل کرتا ہے، تو امتی کے لیے بھی ضروری ہے کہ وہ اپنے تمام غموں اور تمام پریشانیوں کو اللہ کے سامنے رکھے، اور اپنی عاجزی اور انکساری کو اللہ کے سامنے ظاہر کرے، اور اللہ کی بڑائی کو، اللہ کی توحید کو بیان کرے، تو یقیناً اللہ پاک پھر غموں سے نجات عطا فرماتے ہیں. تو یہ جو وظیفہ ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یہ بہت ہی مجرب وظیفہ ہے. کوئی بھی پریشانی ہو، اجتماعی طور پر ہو، انفرادی طور پہ ہو، گھر کے اندر کوئی پریشانی ہو، گھروں میں لڑائی جھگڑے ہیں، اس کی وجہ سے بندہ پریشان ہے، تو اس وظیفے کو آپ کر سکتے ہیں. اس وظیفے کو کیسے کرنا ہے؟ آپ عشاء کی نماز کے بعد بالکل یکسوئی کے ساتھ 313 مرتبہ اس کا ورد کریں. انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو ضرور بضرور اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے مدد آئے گی، اور اللہ تبارک و تعالی جو پریشانی ہے، جو غم ہے، اس سے اللہ تبارک و تعالی نجات عطا فرمائیں گے. اللہ رب العزت ان تمام باتوں پر ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.